प्यारे भाई और बहन, अब हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और उठाएंगे रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत बाब 6 और उसकी आयत 1 पढ़ेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, बस हम क्या कहें, क्या गुनाह करते रहें ताकि फजल ज़्यादा हो। प्यारे दोस्त, अगर खुदा के तरफ से हमको माफ़ी हासिल हुई है तो क्या हम गुनाह करते जाना क्या? ये सवाल के लिए पौलुस का जवाब है, हरगिज़ नहीं। अगर हम ऐसा रवैया रखेंगे, खुदा के माफ़ी दिए हुए तोहफे का फ़ायदा उठाना ये बताता है कि हम गुनाह के ख़तरे को सही ढंग से नहीं समझे हैं। अगर हम गुनाह करेंगे तो हमारे लिए ख़तरनाक साबित होगा, क्योंकि यीशु मसीह अपनी जान सलीब पे दे के हमारे गुनाहों की पूरी कीमत चुकाए, इसलिए हमको गुनाहों की माफ़ी मिली है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम जो हैं अपनी ज़िंदगी बेधड़कपने से चलाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। आयत 2 में पौलुस बोलते हैं, हरगिज़ नहीं। हम जो गुनाह के एतबार से मर गए, क्यों कर उसमें आइंदा को ज़िंदगी गुजारें। पौलुस का ये सवाल उठाना ये जाहिर करता है कि उन्होंने राजबाजी का मतलब समझ गए कि राजबाजी का मतलब ये है कि राजबाज ठहराया जाना, यानी कि राजबाज ठहराया जाने का मतलब ये नहीं है कि एक इंसान नेक बन जाता है। राजबाजी का मतलब ये है कि आदमी के गुनाह माफ़ किए गए हैं, लेकिन जब तक उन्हें ये ज़मीन पे रहेगा, गुनाह का असर उसके ज़िंदगी पे रहेगा। अब उन्होंने गुनाह के ताकत को निकाल देने के बारे में बात करेंगे। अगर खुदा आपको राजबाज ठहराया है और आपके खुसरों को और गुनाह को निकाल दिया है, तो मेरे दोस्त, आप गुनाह में अपनी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। इसका जवाब है, हरगिज़ नहीं। हम जो गुनाह के एतबार से मर गए, क्यों कर उसमें आइंदा को ज़िंदगी गुजारी। आप अपनी पिछली ज़िंदगी में गालियाँ देते थे, अपने दिल में किसी के लिए जलापा रखते थे, नहीं देखने के चीज़ें देखते थे, यानी कि हर लिहाज से खुदा के हुक्मों के खिलाफ जाते थे, है ना। मगर अब क्योंकि आप यीशु मसीह पे ईमान लाए हैं, आप ये चीज़ें अब नहीं कर सकते। ये आपके लिए बिल्कुल गलत है, क्योंकि आप यीशु मसीह पे ईमान लाए हैं और खुदा के नज़रों में राजबाज ठहराए गए हैं। अब हम गुनाह में ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। आयत 3 और 4 में पौलुस बोलते हैं, क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने के बपतिस्मा लिया, तो उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। बस मौत में शामिल होने के बपतिस्मा के वसीले से हम उसके साथ दफन हुए, ताकि जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीले से मुर्दों में से जिलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी की राह चलें। प्यारे भाई बहन, पौलुस रसूल के दिनों में आदमी को डुबाया हुआ बपतिस्मा देते थे, और ये सही बपतिस्मा था। कई लोग पानी छिड़कने के बपतिस्मा के बारे में बात करते हैं, मगर यह गलत है। सही बपतिस्मा जो होता है वो पानी में डुबाने का बपतिस्मा होता है। पानी में डुबाने का मतलब यह है कि हमारे साथ पुरानी जिंदगी जो है डूब गई है, और जब पानी के बाहर आते हैं तो इसका मतलब यह है कि हम यीशु मसीह के नई जिंदगी में कायम हो गए हैं। अगर हम ये सोचते हैं कि हमारी पुरानी गुनाह भरी जिंदगी मर गई है और दफन हो गई है, तो हम गुनाह से दूर होने का भी सोचेंगे। आयत 5 में पौलुस बोलते हैं, क्योंकि जब हम उसकी मौत की मुशाहबत से उसके साथ पैवस्ता हो गए, तो बेशक उसके जी उठने की मुशाहबत से भी उसके साथ पैवस्ता होंगे। प्यारे भाई और बहन, हमारी मसीह में जो नई जिंदगी है खुश बखुश गुजार सकते, क्योंकि हम उनके मौत और उनके मुर्दों में से जी उठने में एक हो गए हैं, यानी हम एक हो गए हैं, इकट्ठा। हमारे नापाक ख्वाहिशें, हमारे गुनाह की बंदिश और हमारी मोहब्बत जो गुनाह के साथ थी, वो मसीह के साथ मर चुकी है। अब उनके मुर्दों में से जी उठने के ज़िंदगी
में ईमान के साथ कायम होने से हम गुनाह के बंदिश से छुटकारा पाए हैं और अब हमारी सोहबत खुदा के साथ है। हमारी सोहबत अब शैतान के साथ नहीं, शैतान रफा दफा हो गया है। अब हमारा ताल्लुक शैतान के साथ नहीं है, अब हमारा ताल्लुक खुदा के साथ है, क्योंकि हम यीशु मसीह में नए मखलूक हो गए हैं, एक नई ज़िंदगी हासिल करे हैं। तो यहाँ कलाम बताता है कि हम उसकी मौत की मुशाबहत से उसके साथ पैवस्ता हो गए, तो बेशक उसके जी उठने की मुशाबहत से भी उसके साथ पैवस्ता होंगे। आयत 6 में पौलुस बोलते हैं, चुनांची हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए सलीब दी गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए, ताकि हम आगे को गुनाह की गुलामी में ना रहें। तो प्यारे भाई बहन, पौलुस ये बोलते हैं, तुम्हारी पुरानी इंसानियत मसीह के साथ सलीब पे चढ़ाई गई। तो उनका मतलब आपके वालिद से नहीं है, बल्कि उनका ये मतलब है कि आपकी पुरानी तबीयत जो है मसीह के साथ सलीब पे चढ़ाई गई है। पौलुस यहाँ ये नहीं बोल रहे कि पुरानी तबीयत हमेशा के लिए रफा दफा हो जाएंगी। उनका बोलने का मतलब ये है कि क्योंकि हमारी पुरानी इंसानियत मसीह के साथ सलीब पे चढ़ाई गई, तो बदन का गुनाह जो हमारे में काम कर रहा था वो निकाल दिया गया है, ताकि अब से हम गुनाह के बंदिश में नहीं रहे वैसा। तो गुनाह की ताकत जो हमारे ज़िंदगी में काम कर रही थी, मसीह के साथ सलीब पे चढ़ाई गई। हमारी पुरानी इंसानियत, हमारी पुरानी तबीयत हमेशा के लिए मर चुकी है। तो अब हम गुनाह की ताकत जो हमारी ज़िंदगी में काम कर रही थी, उससे आज़ादी मिल गई है। और एक चीज़ यहाँ खुदा का कलाम गुनाह के बदन के बारे में बताता है। गुनाह का बदन हमारा जिस्म नहीं है, बल्कि हमारी नाफरमानी और हमारी गुनाह भरी हुई तबीयत जो हम आदम से हासिल करे हैं। हालांकि हमारा बदन जो है हमारे गुनाह भरी तबीयत का पूरा साथ देता है, तो हम हमारे बदन को बदकार समझना नहीं चाहिए। हमारे अंदर जो गुनाह भरा हुआ है वो बदकार है, याद रखो। और ये जो गुनाह की ताकत हमारे बदन में काम करिए, ये चीज़ की हार हुई है। पौलुस पहले बता चुके हैं, ईमान के ज़रिए से जो मसीह में हैं, हम खुदा के आँखों के सामने खुसरवार नहीं ठहरते हैं। यहाँ पौलुस ये बताते हैं, बल्कि ये बात पे जोर दे रहे हैं कि हम अब अपने आप को गुनाह के ताकत के हवाले करना नहीं चाहिए। खुदा हमको ये दुनिया से नहीं निकालेगा या हमको रोबोट नहीं बनाएगा। हमारी तबीयत गुनाह करने के लिए चाहेंगी और बाज़ी वक़्त हम गुनाह करेंगे भी। फ़र्क ये है कि हम नजात पाने से पहले गुनाह के ग़ुलाम थे। क्या थे हम लोग? ग़ुलाम थे। लेकिन अब हम यीशु मसीह पे जीने की ख्वाहिश कर सकते हैं। आयत 7 पढ़ेंगे। यहाँ पौलुस बोलते हैं, क्योंकि जो मुआ वो गुनाह से बरी हुआ। और आयत 8 में पौलुस बोलते हैं, बस जब हम मसीह के साथ मुए तो हमें यकीन है कि उसके साथ जिएंगे भी। मेरे भाई, कितनी अच्छी आयत है। और एक बार मैं पढ़ता हूँ, ज़रा गौर से सुनो। बस जब हम मसीह के साथ मुए तो हमें यकीन है कि उसके साथ जिएंगे भी। तो अगर हम मसीह के साथ मरे हैं तो हम ये यकीन कर सकते हैं कि हम उनके साथ जिएंगे भी, यानी कि यहाँ और हमारे आने वाली ज़िंदगी में। बोलने का मतलब यह है कि क्योंकि यीशु मसीह मरे और मुर्दों में से जी उठे, तो उनके पीछे चलने वालों को मौत से डरने की ज़रूरत नहीं है। मेरे भाई, कितनी अच्छी बात है। लोग मौत से डरते हैं, लेकिन यीशु मसीह के पीछे चलने वालों को जो है मरने के डर से दूर है। और ये बात हमको आज़ाद करती है उनके साथ खुशियाँ मनाने के लिए और उनके मर्ज़ी को पूरी करने के लिए। तो प्यारे भाई और बहन, जब आपको मालूम है कि आपको मरने से डरने की ज़रूरत नहीं है, तो आप एक नया
تجربہ اپنے زندگی میں محسوس کریں گے جو کہ دوسرے محسوس نہیں کر سکتے۔ آیت 9 سے 11 میں پولس بولتے ہیں، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ مسیح جب مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو پھر نہیں مرنے کا، موت کا پھر اس پر اختیار نہیں ہونے کا، کیونکہ مسیح جو موا گناہ کے اعتبار سے ایک بار موا، مگر اب جو جیتا ہے خدا کے اعتبار سے جیتا ہے، اسی طرح تم بھی اپنے آپ کو گناہ کے اعتبار سے مردہ مگر خدا کے اعتبار سے مسیح یسوع میں زندہ سمجھو۔ میرے بھائی، اگر ہم آیت 9 میں دیکھیں گے تو لفظ جانتے ہیں کا استعمال کیا گیا ہے۔ یہ ایک چیز ہے جس کو ہم جاننا ہے۔ یسوع مسیح جو جلال پائے ہیں، مکشفہ کی کتاب باب 1 اور اس کی آیت 18 میں بولتے ہیں، اور زندہ ہوں، میں مر گیا تھا اور دیکھ ابدالآباد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالمی ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے، اور جو یسوع مسیح پہ ایمان لاتے ہیں ان لوگ بھی ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے۔ کتنی خوشی کی بات۔ اور ایک چیز یہاں یہ غور کرنے کی ہے کہ انہوں صرف ایک بار مرے، لیکن آج انہوں زندہ ہیں، اور انہوں ہمیشہ کے لیے زندہ رہ کے ان لوگوں کے لیے دعا کرتے رہیں گے جو ان پہ ایمان لائے۔ میرے بھائی، مسیح جو ہے خالی بیٹھے ہوئے نہیں ہیں، بلکہ آج بھی خدا باپ کے سیدھے طرف بیٹھ کے آپ کے لیے اور میرے لیے دعا کر رہے ہیں۔ اور ایک چیز یہاں یہ غور کرنے کی ہے کہ ہم یہ جاننا ضروری ہے کہ گناہ کے حد تک ہم مرے ہوئے ہیں اور اب خدا میں زندگی گزارتے ہیں۔ تو ہم کو یہ جاننا ضروری ہے کہ ہماری پرانی طبیعت کو 2000 سال پہلے مسیح کے خبر میں گاڑا گیا، مگر جب مسیح مردوں میں سے جی اٹھے، ہم بھی ان کے ساتھ مردوں میں سے جی اٹھے۔ کتنی خوشی کی بات ہے۔ تو میرے بھائی، ہم یہ بات ہمارے دل و دماغ میں لانا ضروری ہے کہ ہم ہمارے پرانے گناہ بھرے طبیعت کو مرا ہوا سمجھنا، اور کیونکہ ہماری صحبت اور ہماری پہچان مسیح میں ہے، تو ہم کو پھر سے وہ پرانے ارادے، پرانے خواہشات وغیرہ وغیرہ میں گرنا نہیں چاہیے۔ وہ ساری چیزیں پوری طریقے سے بھول جانا چاہیے، اور ہم مسیح میں آگے بڑھتے جانا چاہیے۔ تو جس طریقے سے خدا مسیح میں ہم کو نئی زندگی دیا ہے، تو ہم اس نئی زندگی میں ہمیشہ کے لیے قائم رہیں۔ تو ہمارے لیے ایک نئی شروعات ہے، اور خدا کی پاک روح ہمارے ساتھ ہے، ہماری قدم قدم پہ مدد کرنے کے لیے اور ہمارے کو مسیح کے راہوں پہ لے کے چلنے کے لیے۔ میرے بھائی، خدا ہم کو یتیم نہیں چھوڑا، بلکہ ہمارے لیے مددگار بھیجا، جس کے ذریعے سے ہم یہ دنیا میں رہتے ہوئے بھی ایک پاک اور بے عیب زندگی گزار سکتے ہیں۔ آیت 12 میں لکھا ہوا ہے، جہاں پولس بولتے ہیں، پس گناہ تمہارے فانی بدن میں بادشاہی نہ کرے کہ تم اس کی خواہشوں کے تابع رہو۔ آیت 13 میں لکھا ہوا ہے، اور اپنے اعضاء ناراستی کے ہتھیار ہونے کے لیے گناہ کے حوالے نہ کیا کرو، بلکہ اپنے آپ کو مردوں میں سے زندہ جان کر خدا کے حوالے کرو، اور اپنے اعضاء راز بازی کے ہتھیار ہونے کے لیے خدا کے حوالے کرو۔ تو یہاں پولس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جب مسیح میں آ گئے ہیں، اپنے آپ کو پوری طرح سے خدا کے حوالے کر دینا۔ مگر یہ بات کئی لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئی ہے۔ ہم جو ہے اپنے آپ کو پوری طرح سے خدا کے حوالے کرنے کے بارے میں بات کرتے، اور وہ وقت پہ وہ زندگی کے بارے میں بھی بات کرتے جو جیت کے ساتھ ہم زندگی گزارتے ہیں۔ پیارے بھائی اور بہن، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ کئی مرتبہ ہم مصیبت میں اس لیے آ جاتے ہیں کیونکہ ہم اپنے آپ کو پرانی طبیعت کے حوالے کر دیتے ہیں۔ یہ ہماری کمزوری ہے۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم ہمارے پرانے طبیعت سے چھٹکارا نہیں پا سکتے۔ پرانی طبیعت ہمارے ساتھ اس وقت تک رہیں گی جب تک ہم یہ دنیا میں زندہ رہیں گے، مگر خدا کا کلام ہم کو صاف صاف بتایا ہے کہ ہم اپنے آپ کو پوری طریقے سے خدا کے حوالے کرنا چاہیے۔ کس کے حوالے؟ خدا کے حوالے کرنا چاہیے۔ جیسا گناہ کرنے کے لیے آپ اپنے آپ کو گناہ کے حوالے کرتے، ویسا
اب کیونکہ آپ نئے سرے سے پیدا ہو گئے ہیں، آپ اپنے آپ کو پوری طریقے سے کس کے حوالے کرنا؟ میرے بھائی، خدا کے حوالے کرنا چاہیے۔ پولس بولتے ہیں اپنے اعضاء ناراستی کے ہتھیار ہونے کے لیے گناہ کے حوالے نہ کیا کرو، بلکہ اپنے آپ کو مردوں میں سے زندہ جان کر خدا کے حوالے کرو، اور اپنے اعضاء راز بازی کے ہتھیار ہونے کے لیے خدا کے حوالے کرو۔ تو میرے بھائی، پولس بار بار یہ آیت میں یہ بتائے ہیں کہ ہم خدا کے حوالے کرنا چاہیے اپنے آپ کو۔ میرے بھائی، اب یہاں میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، آپ کی مصیبت کیا ہے؟ میرے کو تو میری مصیبت معلوم ہے، آپ کی کیا مصیبت ہے؟ جو بھی مصیبت رہیں گی، آپ وہ مصیبت کو خدا کے حوالے کرو۔ شاید آپ کی مصیبت آپ کا غصہ رہے گا، یہ چیز کو آپ خدا کے حوالے کرو اور اس بارے میں خدا سے بات کرو۔ یا شاید آپ کی مصیبت آپ کی شکایت رہیں گی، یعنی کہ آپ ہمیشہ شکایت کرنے والے انسان رہیں گے۔ یہ چیز آپ خدا کے حوالے کرو اور اس بارے میں آپ خدا سے بات کرو۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے زندگی میں جو بھی مصیبت ہے، تو پولس کا بولنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مصیبت کو آپ خدا کے حوالے کرنا۔ آیت 14 میں پولس بولتے ہیں اس لیے کہ گناہ کا تم پر اختیار نہ ہوگا، کیونکہ تم شریعت کے ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہو۔ پیارے بھائی اور بہن، شریعت اس لیے دی گئی تھی کہ پرانے گناہ بھرے طبیعت کو قابو میں رکھے۔ ایک ایمان رکھنے والے ہوتے ہوئے آپ پرانے گناہ کی طبیعت میں زندگی گزارنا نہیں چاہیے، یہ آپ کے لیے غلط بات ہے۔ اب آپ کے پاس ایک نئی طبیعت ہے اور آپ اپنے آپ کو نئی طبیعت میں خدا کے حوالے کرنا چاہیے۔ خدا جو ہے آپ کو ایک نئی طبیعت دیا ہے، تو اس بات پہ آپ بالکل غور کرنا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ پرانی طبیعت پہ چلنے کے بجائے نئی طبیعت پہ چلنا ہے۔ یہ کتنی اچھی بات ہے کہ اپنے آپ کو خدا کے حوالے کرنا۔ آیت 15 میں پولس بولتے ہیں پس کیا ہوا؟ کیا ہم اس لیے گناہ کریں کہ شریعت کی ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اگر ہم یہاں دیکھیں گے تو پولس کا جو سوال پہلی آیت میں تھا، یہ آیت میں جو انہوں سوال اٹھائے ہیں پہلی آیت سے الگ ہے۔ گئے 14 آیتوں میں جو پولس خدا کا ہم کو صاف پاک کرنے کا طریقہ ظاہر کرے ہیں، وہ جو ہے رازبازی کے مطابق ہے، یعنی کہ ایمان کے ذریعے سے۔ ایمان کے ذریعے سے خدا کام کرتا ہے، آپ اور میں نہیں کر سکتے۔ جب ہم یہ بات سیکھتے ہیں کہ ہم اپنی طاقت سے مسیحی زندگی نہیں جی سکتے، تو ہم ایک بہت بڑا سبق سیکھتے ہیں۔ اس کے بعد ہم تیار ہو جاتے ہیں یہ بات سے کہ صرف خدا ہمارے زندگی میں بس کے ہماری مدد کر سکتا ہے ایک مسیحی زندگی جینے کے لیے۔ پولس کا سوال یہاں یہ ہے کہ ایک مسیحی زندگی جینے کے لیے کیا ہم کو جو ہے فضل کی مدد کرنے کی ضرورت ہے کیا؟ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک مسیحی زندگی جینے کے لیے فضل کا ساتھ دینا ضروری ہے کیا؟ دوسرے الفاظوں میں ایک عام آدمی یہ سوچتا ہے کہ چند قانون اور قاعدے ہونا چاہیے۔ پیارے بھائی اور بہن، مسیحی زندگی جینے کے لیے قانون اور قاعدوں کے پیچھے چلنا، آپ قانون اور قاعدوں میں عمل کرتے ہوئے بھی آپ ایک مسیحی زندگی نہیں جی سکتے اور نہیں جیتے ہیں۔ اب شاید کوئی یہ پوچھے گا کہ پھر مسیحی زندگی کیا چیز ہے؟ مسیحی زندگی یہ ہے کہ ہم یسوع مسیح کے فرمان بردار رہنا، یسوع مسیح کے حکموں پہ چلنا، یہ بہت ہی ضروری ہے۔ مسیح یوحنا کی انجیل باب 14 اور آیت 15 میں بولتے ہیں اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ سوال یہ پیدا نہیں ہوتا ہے کہ آپ کیسا چلتے ہیں، مگر سوال ضرور یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کہاں چل رہے ہیں۔ میرے بھائی، کیا آپ روشنی میں چل رہے ہیں کیا؟ کیا آپ مسیح کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں کیا؟ یا میں کلام کو ختم کروں گا یہ دعا کے ساتھ کہ خدا ہم سب کو آج کے کلام کے ذریعے سے برکت دے۔ یسوع مسیح کے پیارے اور بلند نام میں آمین۔